محترم ساتھیوں اور میرے پیارے طالب علموں، السلام علیکم۔ آج منگل 21 مارچ 2023، 28 شعبان 1434 ہجری ہے۔ ہم اپنے پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں گے، جس کے لیے میں دعوت دیتی ہوں مسفرہ عدیل جماعت سوم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر الغاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد۔ صدق الله العظيم۔ A better place. A better place.